ਤਾਹਾ ਦੀਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਤਾਹਾ ਦੀਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਤਾਹਾ ਦੀਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਸ਼ਾਨ ਤੇਰੀ ਬੱਲੇ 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 ਸ਼ਾਨ ਤੇਰੀ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਸ਼ਾਨ ਤੇਰੀ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਰੱਬ ਵੀ ਸਲਾਮ ਖੱਲੇ ਸ਼ਾਨ ਤੇਰੀ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਰੱਬ ਵੀ ਸਲਾਮ ਖੱਲੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਥੱਲੇ ਚਾਦਰਾਂ ਵਿਛਾਣ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਤਾਗਾ ਦੀਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਹਰ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਓਏ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਉੱਚਾ ਹੈ ਮੁਕਾਮ ਤੇਰਾ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਉੱਚਾ ਹੈ ਮੁਕਾਮ ਤੇਰਾ ਹਰ ਕੋਈ ਗੁਲਾਮ ਤੇਰਾ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾਉਣ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਤਾਹਾ ਦੀਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਹਰ ਤਦ ਕਰੇ ਨੇ ਆਮ ਤੇਰੇ ਤਦ ਕਰੇ ਨੇ ਆਮ ਤੇਰੇ ਆਮ ਤੇਰੇ ਆਮ ਤੇਰੇ ਤਦ ਕਰੇ ਨੇ ਆਮ ਤੇਰੇ ਹੋਂਦੇ ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਤੇਰੇ ਤਦ ਕਰੇ ਨੇ ਆਮ ਤੇਰੇ ਹੋਂਦੇ ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਤੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਗੁਲਾਮ ਤੇਰੇ ਆਇਤਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਅੱਲਾ ਤਾਹਾ ਦੀਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਤਾਹਾ ਦੀਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਤਾਹਾ ਦੀਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ ਫਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ ਸ਼ਾਨ ਤੇਰੀ ਬੱਲੇ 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 ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸੀ ਮਦਰਸਾ ਸਯਦੈਨ ਸ਼ਹੀਦੈਨ ਦਾ ਨੰਨਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਇਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਖਿਤਾਬਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ੌਕ ਸ਼ੌਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਇਸ ਬੱਚੇ ਦੇ ਇਲਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਆ ਮੈਂ ਬਿਲਾ ਤਖੀਰ ਦਾਵਤ ਖਿਤਾਬ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਫਾਜ਼ਲ ਨੌਜਵਾਨ ਵਾਜ਼ ਖੁਸ਼ਲਹਾਨ ਮੁਕਰਰ ਦੀਸ਼ਾਨ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁਲ ਰਜ਼ਾਕ ਤਾਹਿਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਿਮਤੁਲਾਹੀ ਵਬਰਕਾਤੁਹੁ الحمد لله وحده اللهم صل وسلم على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر هل جزاء الإحسان إلا الإحسان ہر لب پہ ہے گفتگو محمد
ہر لب پہ ہے گفتگو محمد، ہر دل میں ہے آرزو محمد، دو عالم سے شامل ہے اسیروں میں ان کے، وہ آئے سوئے مشکبو محمد، نہ فرشتوں میں دیکھی نہ انسان میں پائی، نہ فرشتوں میں دیکھی نہ انسان میں پائی، جہاں سے نرالی ہے خوئے محمد، برسنے لگی مجھ پہ رحمت اللہ کی، برسنے لگی مجھ پہ رحمت اللہ کی، جھوم کر چلا جب میں کوئے محمد، یہ دل چاہتا ہے وہ لب چوم لوں میں، یہ دل چاہتا ہے وہ لب چوم لوں میں، کہ جس لب پہ ہو گفتگو محمد۔ ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل جلالہ عز اسمہ جل ذکرہ ولا الہ غیرہ دی پاک ذات واسطے خاصے، بے شمار لا تعداد ان گنت درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین، امام اعظم قائد اعظم فکر اعظم مدبر اعظم مخصن اعظم، امامنا فی الدنیا و امامنا فی الاخرہ و امامنا فی الجنہ، رسول معظم نبی محترم آل حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات طیبہ مقدسہ متخرہ معظمہ واسطے خاصے، محترم سامعین معزز حاضرین، اللہ جل شانہ دا جس قدر بھی شکر ادا کریے اتنا ہی کم ہے۔ رب العالمین نے مصروفیت دے باوجود اس پر فتن دور دے اندر اپنے گھر اندر بیٹھن دی سعادت نصیب فرمائیے، میں دعا گو ہاں اللہ میری حاضری تسا سب احباب دی تشریف آوری قبول فرمائے، بالخصوص جنہ ساتھیاں بھائیاں بزرگاں نے اج دے پروگرام دا انعقاد و اہتمام انتظام فرمایا۔ میری مراد محترم جناب قاری نفیس الرحمان عثمانی صاحب حفیظہ اللہ تبارک و تعالی اور انہاں دے دیگر جماعت رفقا معاونین اور منتظمین، اللہ سبنا دی محنت محبت میں یار اور اس نیکی نو قبول فرمائے، دنیا آخرت دے اندر عزت اور کامیابی دا باعث بنائے، سب کہہ دو آمین۔ معزز سامعین و سامعات، رات دا کافی سا بیت چکی ہے، میرے تو قبل امیر مرکزیہ فضیلت الشیخ حضرت مولانا علامہ عبد الرشید حجازی صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور انہاں تو پہلے مولانا سید یاسین ساجد نقوی صاحب اور دیگر علماء کرام نے و شعراء کرام نے اپنے اپنے خیالات دا اظہار فرمایا ہے، اللہ سبنا دا بیان فرمانا تساں دا سماعت فرمانا قبول و منظور فرمائے۔ معزز سامعین و سامعات، میرے ذمے محترم قاری نفیس الرحمان صاحب حفیظہ اللہ سبحانہ و تعالی جو انہوں نے موضوع لگایا وہ ہے شان مصطفیٰ یا عظمت مصطفیٰ رفعت مصطفیٰ، تو میں انشاءاللہ الرحمن اللہ دی توفیق نال ایک کوشش کراں گا کہ میری زبان وچوں کوئی ایسا جملہ نہ نکلے جس کا مینو فائدہ نہ ہوئے یا تہانو فائدہ نہ ہوئے۔ لمبا چوڑا میں سفر کیتا ہے، میرے آن دا کو مقصد ہے، تہاڈی زیارت اور ملاقات دا کو مقصد ہے، تسی اپنا قیمتی ٹائم نکال کے نیر قربان کر کے اللہ دے گھر اندر تشریف فرما ہو، تہاڈے بیٹھن دا تشریف لیان دا ٹائم دین دا جاگن دا کو مقصد ہے،
بڑے ہی اختصار دے نال قرآن و سنت دی روشنی دی اندر امام الانبیاء سید الاولین والآخرین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سیرت طیبہ دے حوالے نال میں کو تھوڑا جا سبق سنان دی سعادت حاصل کراں. سارے مل کے دعا فرماؤ. اللہ شرح صدر فرمائے, عبادت اور نیکی سمجھ کے اللہ کچھ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے. جو میں سبق سناواں تسی سماعت فرماؤ. اللہ میرے سمیت تمام احبابوں کو پوری زندگی عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے. حضرات, خالق کائنات نے, مالک کائنات نے اپنے محبوب پیغمبر علیہ الصلات والسلام نو ساری کائنات وچ افضل اور ساری کائنات وچ اعلیٰ بنایا ہے. میرے علماء اور میرے مشائخ تشریف فرما نے, میں ایک معلم السبیان اور ایک طالب علم ہونے دی حیثیت نال کو تھوڑا جا سبق سناواں. اگر کوئی کمی پیشی رہ جائے تو میرے انشاءاللہ مشائخ میری اصلاح کر دیں گے. حضرات, میں جو اللہ دا قرآن پڑھے ہے اور امام کائنات علیہ الصلاۃ والتسلیم دا پقیدہ فرمان پڑھے ہے, مینوں یہ بات سمجھ آئی ہے کہ لوگو, آقا دی ذات آل ہے اور نبی دی بات آل ہے, آقا دی سیرت اور صورت آل ہے, میرے محبوب پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام دی جلوت و خلوت آل ہے, آقا دی ذات بات میرے محبوب پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام دی ہستی بھی آل ہے, بستی بھی آل ہے, آقا دی گفتگو آل ہے, میرے آقا دی جستجو آل ہے. اللہ دی زمین دے اوپر بڑے بڑے اولیاء آئے, اتقیاء آئے, اصفیاء آئے, بڑے بڑے زعماء آئے, کبارا آئے, بڑے بڑے محدثین آئے, مفکرین آئے, مدرسین آئے, مبلغین آئے, واعدین آئے, ائمہ مجتہدین آئے, صحابہ و تابعین آئے. اس کائنات دے اندر اللہ دی زمین دے اوپر نیلی آسمان دی چھت دینی تھی, بڑے بڑے انبیاء اور مرسلین آئے. حضرات, خالق کائنات نے, مالک کائنات نے اپنے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو جو عصمت, جو شان, جو مقام, جو رفعت, جو بلندی, جو برتری اللہ کم الحاکمین نے عطا فرمائیے, ساری کائنات ایک پاسے, ساری کائنات ایک پاسے کر لی جائے. حضرات, میں بات مختصر عرض کرا, کونے دے تاجدار علیہ الصلاۃ والسلام دی نہ زیادہ مقابلہ کیتا جا سکتا ہے اور نہ ہی میرے آقا دی بات دا مقابلہ کیتا جا سکتا ہے. آقا دا ذکر بھی آل ہے اور میرے آقا دا بولو فکر بھی, آقا دا ذکر بھی آل ہے, محبوب پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام دا فکر بھی آل ہے. حضرات, میں بات مختصر کرا, اس کائنات دے اندر ہر ایک انسان نو کوئی نہ کوئی فکر لاحق ہے. کسی نو اپنی اولاد دی فکر ہے, کسی نو اپنی جائیداد دی فکر ہے, دولت دی فکر ہے, کاروبار دی فکر ہے, اور کسی انسان نو لوگ اپنی برادری خاندان دا خیال تے تیانے, کسی انسان نو اپنی صدارت و وزارت اقتدار اور اختیار دی فکر ہے. ایک حضرات, میں آقا دی سیرت تجربہ تو سچ کے جاواں, امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو فکر ہے, آقا نو امت دا فکر ہے, نبی نو خیال ہے اپنی امت دا خیال ہے, آقا نو تیان ہے اپنی امت دا تیان ہے, نبی روئے نے امت واسطے روئے نے, آقا نے راتاں نو جاگے ہے امت واسطے جاگے ہے, نبی نے ہاتھ پھیلائے نے اپنی امت واسطے ہاتھ پھیلائے نے. اور لوگو, انصاف دی میں بھیک منگنا چاہنا, بڑی محبت اور پیار نہ تساں دے سوال کرنا چاہنا, میں اپنے آپ تے بھی سوال کرا, سونیا تیرے تے بھی سوال کرنا, جس نبی نے میرا تیرا اتنا فکر کیتا ہے, اتنا خیال کیتا ہے, اتنا تیان کیتا ہے, سوال پیدا ہوندا ہے, اسی اس آقا دی حدیث دا کنا کو فکر کیتا ہے, نبی دے فرمان دا کنا کو فکر کیتا ہے, اسی آقا دی حدیث دا کنا کو حیا کیتا ہے, اسی امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نال کنی کو وفا کیتی ہے, اسی نبی نال کنی کو محبت کیتی ہے. لوگ, میں تو محبت انداز اندر بات کراں گا, اتنا باپ اپنے بیٹے نال پیار نہیں کردا, لوگ اتنا ماں اپنے بیٹے نال پیار نہیں کردی, اتنا ماں اپنی اولاد نال پیار نہیں کردی جتنا پیار میرے آقا امت نال کر چھڑیا ہے. حضرات, اتنا پیار استاد اپنے ایک لائق شاگرد نال نہیں کردا جتنا پیار میرے آقا نے اپنی امت نال کر چھڑیا ہے.
کتنا پیار ہے، کتنی محبت ہے، کتنا خیال ہے، کتنا فکر ہے میرے آقا نو اپنی امت دا. خالق کائنات نے آسمان تو قرآن نادل فرمائے، او اللہ دا قرآن بھی سماعت فرمانا، اور امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا پکی دا فرمان بھی سماعت فرمانا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ، پھر کہہ دیو ایک محبت دا معیار نہیں، ایک محبت دا انداز نہیں. مشروع چے قید پڑی سی حل جزاء الاحسان الا الاحسان، لوگ احسان دا بدلہ احسان نال ہونا چاہید ہے، اچھائی دا بدلہ اچھائی نال ہونا چاہید ہے. لوگوں تے آن نہ سنو، میرے آقا دا امت اتنا بڑا احسان ہے، اتنی بڑی قربانی ہے، اتنی بڑی نیکی میرے محبوب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی اپنی امت ہے. آ لوگو، میں تو محبت دی بنیاد تے بات کرنا چاہنا. اگر ایک بندہ مومن زندگی بھر اپنے تمام مصروفیات نو چھوڑ کے آقا دی ذات تجبہ تے درود پڑھتا چلا جائے، پھر بھی میرے آقا دی محبت حق ادا نہیں کر سکتا، نبی دے پیار دا حق ادا نہیں کر سکتا. محبت دا پیار دا مظاہرہ کرنا، میں بڑی مدبانہ گزارش کراں گا، غیر شرعی حرکت نہیں کروانا چاہندا، نہ ہی میں مناسب سمجھنا. ایکو ہی گزارش کراں گا کہ میری زبان تے بار بار آقا دا پاک نام آئے گا. محبت دے پیار نال درود تجبہ پڑھتے چلے جانا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ، پھر بولو بارہ وجن والے لگتا تھوڑے بھی بارہ وجن والے نے، تو میں انشاءاللہ نا اسی ہی ڈیٹ دے وچ پروگرام مکانا چاہنا. اگلی ڈیٹ سے میں نہیں جانا چاہتا، چونکہ کل دا پروگرام جڑا نا، اگلی ڈیٹ دا پروگرام جڑا ہے وہ میرا لاہور دا، اتھوں دا نہیں دے، اس واسطے ذرا میں اج ہی تہنوں فارغ کر دینا تے پریشان نہ ہویا جے. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سیرت طیبہ، مالک کائنات نے آسمان تو قرآن نازل فرمایا، توجہ کرنا. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ، تھوڑی جی نا بیس گھٹا دے، کو بیٹھا تھا بندہ انہیں تین بیس گھٹا دے، کو ہے ساؤنڈ والا. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سیرت تجربہ بات مختصر کرا. حضرات اگر میں پوری آیت دی وضاحت کرا، اگر پوری آیت میں مفہوم بیان کرا، اگر پوری آیت دی میں تفسیر بیان کرا، تو اس واسطے کافی سارا ٹائم درکار ہے. میں بات مختصر کرا، سنو. مالک کائنات دا قرآن اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سیرت تجربہ، اللہ نے فرمایا میرے آقا تشریف لے آئے نے، حریص علیکم آقا حریص بن کے آئے، آقا حریص بن کے آئے. حضرات میرے آقا دولت دے حریص نہیں، آقا مال و سر دے حریص نہیں، میرے آقا شہرت دے حریص نہیں، میرے آقا دنیا دے ساز و سامان دے حریص نہیں. اللہ کو اکبر کبیرہ، توجہ کرنا. اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے آقا لوگا دے ایمان دے حریص بن کے آئے، لوگا دی جنت دی حریص بن کے آئے. اللہ اکبر کبیرہ، کیسا حرص میرے آقا دے دل دے اندر. صحیح مسلم اندر روایت موجود ہے، توجہ کرنا سنے آئے. اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، لوگ میں اے نہیں چاہتا میرے امت دا کوئی بندہ جہنم اندر چلا جائے، میرے آقا فرماتے ہیں میں برداشت نہیں کرتا، میں گوارا نہیں کرتا، میری محبت اس بات کا تقاضا نہیں کرتی. آقا نے فرمایا، لوگ میں تہن پکڑ کے جہنم کو بچانا چاہنا، اگ کو دور کرنا چاہنا، دوزخ کو تہن آزاد کرنا چاہنا. کوئی آدمی خود بخود جہنم اندر جانا تو چلا جائے، میں محمد گوارا نہیں کرتا، میں برداشت نہیں کرتا. سنو ذرا تیار نال، کنی حریص ہے لوگ
ہوگا کنا ہیرے سے کنا لالچ امت دا غم میں امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سیرت تجبہ توجہ کرنا سونے آئے صحیح مسلم دروایت موجود ہے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ ورزا بیان کر دینے اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیٹھیاں بیٹھیاں قرآن کریم دے دو مقامات دو آیات نو تلاوت فرمائے حضرات را تیان نہ سننا بابا ابراہیم نبی دی زبان تجبہ تو نکلنے والے کلمات الفاظ ابراہیم نبی دی زبان تجبہ تو نکلنے والے جملے میرے آقا نے ادا فرمائے اور پیار عیسیٰ علیہ السلام دی زبان تجبہ وچوں جو کلمات ادا ہوئے میرے آقا نے بیان فرمایا توجہ کرنا خالق کائنات دا قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم سیدنا بابا ابراہیم علیہ السلام مالک کائنات دے سامنے دعا پہ کر دینے توجہ کرنا میرے سونے وفا کریا کر نبی نال محبت کریا کر میرے آقا نال پیار کریا کر نبی دی قدر کریا کر اللہ اکبر کبیرہ توجہ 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 اللہ دے پیارے پیغمبر خلیل اللہ علیہ السلام مالک کائنات دے سامنے دعا پہ کر دینے میں سادہ جا ترجمہ کرنے بات سمجھ آئے گی ابراہیم نبی دعا پہ کر دینے فمن تبعنی فإنہ منی ومن عصانی فإنک غفور رحیم اللہ جو میری بات ماننے والے میری اتباع کرنے والے میرے آنکھیں لگن والے ابراہیم بھی دعا پہ کر دینے اللہ جنہوں نے میری بات مان لیے اللہ جنہوں نے میری اتباع کر لیے اللہ جو میرے آنکھیں لگ گیا جو میرے پیچھے پیچھے چل پڑے اے اللہ میں ابراہیم دعا کرنا اونا دا تعلق میرے نالے اللہ او تا میرے نے میں اونا واتے دعا کرنا اونا تو معاف کر دے ومن عصانی فإنک غفور رحیم اللہ جو میری نافرمانی کرنے والے جو حکم عدولی کرنے والے جو میری مخالفت کرنے والے میرے فرامین البغاوت کرنے والے اے اللہ اونا دا معاملہ تیرے سپرد ہے تو جانے تے او جانے اللہ تو معاف کر دے تیری مرضی تو غفور ہے تو رحمان ہے تو رحیم ہے اللہ تو اپنی مرضی والے لوگو ابراہیم نبی نے اپنی گناہگار قوم نو اپنی گناہگار امت نو نافرمان امت نو مالک کائنات سپرد کیتا ہے اور انہوں نے حالت چھڑے یا انہوں نے بخشش جی دعا نہیں کیتی اور بابا جی سیدنا پیارے ابراہیم نبی دی دعا دا تذکر ہوئے اور نال نال امام الانبیاء جناب محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سیدنا پیار عیسیٰ نبی دی زبان تجبہ جو نکلن والے کلمات میرے آقا نے انداز میرے آقا نے بیان فرمائے اللہ دا قرآن امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیار عیسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی زبان پاک بھی جو نکلن والے کلمات الفاظ میرے آقا نے ادا فرمائے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم
سیدنا پیار عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مالک کائنات سامنے کوئی دعا پہ کر دینے, اللہ اگر انہاں نو عذاب کرے گا تیرے بندے گرفت کرے گا تیرے بندے پکڑے گا تیرے بندے, اللہ انتقامی کاروائی کرے گا تیرے بندے, جے تو معاف کر دے گا تو اپنی مرضیاں والا. اللہ اکبر کبیر حضرات توجہ کرنا, امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں نبیاں دی دعاواں دا تذکرہ فرمایا ہے. عبداللہ بن عمر بن عاص بیان فرماندے نے, حبیب کبریا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی اکھاں ڈل پیندیاں نے, توجہ کرنا, میرے آقا دی اکھاں چ آنسو جاری ہو گئے, میرے آقا رون لگ پیندے نے, میرے آقا سارو کے تار روئی جا رہے نے, کیندے واسطے کیندے واسطے؟ سارے سوچتے ہیں جی تو رب دا واسطہ, جی اپنے گرے بان وچ منہ سارے ذرا پاؤ نا, اسی کنا کو نبی دا حیا کرنے ہاں, اسی کنی کو نبی دی قدر کرنے, کو جلسہ سنن دا مقصد ہے, کو تواڈے تشریف آوری دا جاگن دا کو مقصد ہے, سایہ تواڈا ٹائم نہیں کرنا چاہندا. سنو امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میرے آقا روئی جا رہے نے, روئی جا رہے نے, آقا اینا روئے نے, صحیح مسلم دے اندر روایت موجود ہے, آقا اینا روندے نے, اینا روندے نے, لوگ رونے دی وجہ تو میرے آقا دی داڑھی مبارک سن تر تر ہو گئی ہے. اللہ اللہ اکبر کبیرہ, سماؤں تو جبریل آیا ہے, اللہ دا پیغام دے کی آیا ہے, اللہ دا پیغام دے کی آیا ہے, پیارے آقا کس واسطے پریشان ہو؟ اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمان دین, اللہم امتی وبکا, اللہم امتی وبکا, محمد جو رو کر دعا مانگتے تھے, محمد جو رو کر دعا مانگتے تھے, خدا سے خدا جانے وہ کیا مانگتے تھے, کبھی بیٹھ کر یوں دعا کر رہے ہیں, کبھی ہاتھ اوپر اٹھا مانگتے تھے, بخش دے خدایا تو امت کو میری. آقا دی سیرت تجبہ, بخش دے خدایا تو امت کو میری, وہ اس کے سوا اور کیا مانگتے تھے. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میرے آقا روئی جا رہے نے, روئی جا رہے نے, امت وات یا تو بہار نے, امت وات میرے آقا پریشان ہو رہے نے, اللہم امتی وبکا, اللہم امتی وبکا. جبریل اللہ دا پیغام دے کی آیا, پیارے آقا پریشان نہیں ہونا, اللہ دا پیغام دے کی آیا, اللہ دا آرڈر لے کی آیا. اللہ کا ملحاکمین نے فرمایا, پیارے آقا انا سنرضی کا فی امتی کا ولو نسو کا یوم القیام. آقا جی دل چھوٹا نہیں کرنا, پریشان نہیں ہونا ہوئے گا. اللہ کا ملحاکمین فرماندے نے, آقا جی جویں تسی آکھو گے اللہ اوویں ہی کر دیں گے, آقا جی میں اللہ تہانوں راضی کر دیواں گا, امت دے معاملے دے اندر تہانوں پریشانی دا سامنا نہیں کرنا پے گا. اللہ اکبر کبیرہ, کیسی سیرت تجربہ کہ اللہ نے امت کی, اللہ نے امت کی بخشش کا کیا وعدہ. اللہ نے امت کی بخشش کا کیا وعدہ, اللہ نے توجہ کری آقا دی سیرت تجربہ, اللہ نے امت کی بخشش کا کیا وعدہ, روتے ہوئے جب دیکھا, روتے ہوئے جب دیکھا محبوب کو یاروں میں, کیوں چاند میں کھوئے ہو. جملے دے غور کرنا, کیوں چاند میں کھوئے ہو, الجھے ہو ستاروں میں, آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں.
ملک کائنات دا قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم فبما رحمت من اللہ لنت لهم ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں بڑی محبت نال بات جملہ پیش کرنا چاہنا ہے آقا دی عصمت نو سلام کر نبی دے مقام نو سلام کرنا ہے کہ جبریل امی بولے جبریل امی بولے سدرا کے موکی بولے آقا تجھ سان حسین دیکھا تجھ سان حسین دیکھا لاکھوں میں ہزاروں میں تجھ سانا حسین دیکھا لاکھوں میں ہزاروں میں مالک کہنا دا قرآن لقد جاءکم رسول لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فکر مصطفیٰ امت دا فکر امت دا کام امت دا واسطے میرے آقا دی محنت جستجو تے کوشش تے کاوش نو میں سلام کرنا میں بیان کرنا سنو میرے علماء مشیخ تشریف فرمانے صحیح بخاری کتاب الجنائد اندر روایت موجود ہے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی محفل مجلس دی اندر ڈیلی ایک یہودی نوجوان آیا کردا سیرت مصطفیٰ کردار مصطفیٰ توجہ کر نبی دی محبت دے دعوے کرن والے نبی دی پیار دیاں باتاں کرن والے در اپنے کی کردار دے غور کرنا اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے کول روزانہ ایک یہودی نوجوان آیا کردا یہودی نوجوان آیا کردا میرے آقا تکلم فرمایا کردے میرے آقا گفتگو فرمایا کردے میرے آقا دا خطاب سنیا کردا سنیا کردا کلمہ نہیں پڑھیا لیکن میرے آقا کو بیٹھنا نبی نال گفتگو کرنا میرے آقا کو ٹائم گزارنا بہت ہی اچھا لگتا ہے حضرات توجہ کرنا اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن یہودی نوجوان غائب پایا اے بچہ نظر نہ آیا نوجوان نظر نہ آیا ابو داؤد دی روایت مطابق تین دن میرے آقا نے انتظار کیتا بچہ کوئی نہ آیا اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چند ساتھیاں نو لے کے اپنے ساتھیاں نو لے کے حضرات توجہ کرا یہودی بچے دے گھر چلے گئے اللہ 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 سانو بھی نبی جیسا کردار نصیب فرما دے ساری حالت پتہ ہی کی ہے سکا پائی بیمار ہے تو پائی پائی نو پچھن واسطے تیار نہیں پکے رہا جی ایسی گل تے کوئی شاید عمران دو صاحب منی جانے کہتے نہیں میں تیار چھوٹی جی بات ہے چھوٹی جی بات ہے چھوٹی جی گل انہیں میں پانچ منٹ پہلے پانی نہیں سی بنن دیتا میں کیوں دے بوئے تے چل کے جاواں میرا نک کوئی نہیں میرے چکل کوئی نہیں میرے جو شعور کوئی نہیں میں کیوں جاواں سکا پائی بیمار ہے پائی پائی نو پوچھن واسطے نہیں جاندا اودی تیمارداری واسطے نہیں جاندا اودے نال جناب محبت تے پیار نہیں کردا اپنے پائی دی جناب خیر و فیہ دا پتہ نہیں چلدا لوگو دور نہ جانا ناراض نہ ہونا میں تیرے معاشرے دی عکاسی کر رہا میں تیرے معاشرے دی بات کرنا پڑوسی بیمار ہے پڑوسی نو پوچھن واسطے تیار نہیں گوانڈی گوانڈی نو پوچھن واسطے تیار نہیں حالاں کتنا
ਕਿਤਨਾ ਬਦਬਖਤ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਪੜੋਸੀ ਦੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਜਾਨ ਆਉਣ ਦੀ ਟਾਈਮਿੰਗ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਘਰੇਲੂ ਮਾਮਲਾ ਦਾ ਸਾਰਾ ਇਲਮ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਉਹਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਉਹਦੀ ਭੁੱਖ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਉਹਦੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਉਹਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ। ਉਹ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੋ, ਨਬੀ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੋ, ਮੈਂ ਆਕਾ ਦੀ ਸੀਰਤ ਤੋਂ ਸਿੱਧ ਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਤਾਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੀ ਤਿਮਾਰਦਾਰੀ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਲੋਕ ਇੱਕ ਮੈਂ ਬਾਰਤੌਤ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਦਾ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨਹੀਂ, ਲੋਕੋ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਦਾ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨਹੀਂ, ਆਕਾ ਦੀ ਹਦੀਸ ਚ ਚੌਕੀਦਾਰ ਆ। ਸੁਣੋ, ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਮੁਆਮਲਾਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਮੁਆਮਲਾਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਕੋੜ ਭਰੇ ਹੈ, ਹਸਦ ਭਰੇ ਆ, ਬੁਗਤ ਭਰੇ ਆ, ਨਫ਼ਰਤ ਭਰੀ ਆ, ਦਾਵਤ ਭਰੀ ਹੈ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਸਾਡੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜੰਨਤ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਸਾਡੇ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜੰਨਤ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਹਾਂ, ਸਹੀ ਹਦੀਸ ਤਜਵੈ, ਮੈਂ ਆਕਾ ਦੀ ਹਦੀਸ ਚੌਕੀਦਾਰੀ ਕਰਾਂ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਫਰਮਾ, ਲੋਗੋ ਲਾ ਤਦਖੁਲੂਨ ਅਲਜੰਨਾ ਹੱਤਾ ਤੁਮੀਨੂ ਵਲਾ ਤੁਮੀਨੂ ਹੱਤਾ ਤਹਾਬੂ ਅਵਲਾ ਅਦੁੱਲੁਕਮ ਅਲਾ ਸ਼ੈਇਨ ਇਜ਼ਾ ਫਅਲਤੁਮੂਹ ਤਹਾਬਬਤੁਮ ਅਫਸੁਸ ਸਲਾਮਾ ਬੈਨਿਕੁਮ। ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਐ ਲੋਗੋ ਜਬ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਮੋਮਿਨ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦਿਲ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੋਮਿਨ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੋਮਿਨ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਬੋਲੋ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਜਾ ਸਕਦੇ? ਸੋਚੋ ਨਾ ਸਾਰੇ, ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਸਾਫ਼ ਹੈ? ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਮੈਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਕਜੀ ਕਜਰਵੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਮੈਲ ਕੋਈ ਚਹਿਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਹਾਏ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ, ਲੋਗੋ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਿਆਰ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਿਟਾ ਦਿਓ ਨਫ਼ਰਤਾਂ, ਮੁਹੱਬਤ ਫੈਲਾ ਦਿਓ, ਪਿਆਰ ਬਾਂਟਿਆ ਕਰੋ, ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਬਾਂਟਿਆ ਕਰੋ। ਬਾਤ ਮੁਖਤਸਰ, ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬਿਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਅਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸੀਰਤ ਤਜਬਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਸਲਾਮ ਇਸ ਯਹੂਦੀ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਘਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਸਾਥੀ ਵੀ ਚੰਦ ਨਾਲ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਸੀਰਤ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ, ਕਿਰਦਾਰ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਸਲਾਮ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਯਹੂਦੀ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਦਲੇ ਕੁੱਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ, ਉਹ ਬੇਟੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਤਵੱਜੋ ਕਰੀ ਸੋਹਣੇ, ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੀ ਤਰਫ ਦੇਖਿਆ, ਗੋਇਆ ਕਿ ਮਸ਼ਵਰਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਨਾਲ ਮੁਸ਼ਾਵਰਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਬਾਪ ਕੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਅਤੇ ਅਬਲ ਕਾਸਿਮ ਅਤੇ ਅਬਲ ਕਾਸਿਮ, ਐ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਜਿਵੇਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਵੇਂ ਹੀ ਕਰ ਲੈ, ਆਕਾ ਦੀ ਬਾਤ ਮੰਨ ਲੈ, ਨਬੀ ਦਾ ਆਰਡਰ ਮੰਨ ਲੈ, ਫਰਮਾਨ ਮੰਨ ਲੈ, ਪੜ੍ਹ ਲੈ, ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰ, ਇਸ ਯਹੂਦੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمد عبده ورسوله ادرا زبان تے کلمہ جاری ہویا ہے اس بچے نے کملا کم کا جناب اس بچے نے کلمہ مکمل کیتا ہے کلمہ تجبہ اس بچے نے ادا کر لیا ادرا کل جناب کملا ایک کلمہ پورا ہویا ہے اس بچے نے کلمہ توحید پڑھیا ادرا بچے دی جان نکل گئی ਅੱਲਾਹ ਈਮਾਨ ਲਿਆਂਦਾ ਫੌਰੀ ਜਾਨ ਨਿਕਲ ਗਈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਅੰਦਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਅਲਜ਼ੀ ਅਨਕਜ਼ਹੁ ਬੀ ਮਿਨਨ ਨਾਰ ਅਏ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਨ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਹੀ ਤਾਰੀਫ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜੋ ਸਜੂ ਤੇ ਕਾਵਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਕੋਲੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਯੂੰ ਜਿਸਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਯੂੰ ਜਿਸਨੇ ਦਰਿਆ ਬਹਾਏ ਦਿਲ ਉਨਕਾ ਬਿਛੀਨਾ ਜਸਰ ਲੈਣੇ ਆਏ ਇਹ ਬੰਦਾ ਨਵਾਜ਼ੀ ਕੇ ਜੌਂਗਰ ਦਿਖਾਏ ਖੁਦ ਖਾ ਕੇ ਜੌਂਰ ਜਵਾਹਿਰ ਲੋਟਾਏ ਖੁਸ਼ੀ ਆਪਣੀ ਔਰੋਂ ਕੇ ਹਮੇ ਬੁਲਾ ਦੀ ਦਿਆ ਦੁੱਖ ਜਿਨ੍ਹੋਂ ਨੇ ਉਹਨੇ ਵੀ ਦੁਆ ਦੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੇ ਹਰੀ ਸੁਣਾ ਲਈ ਕੁੰ ਹਰੀ ਅਲੈਕੁਮ ਬਿਲ ਮੁਮਿਨੀਨਾ ਰਊਫੁਰ ਰਹੀਮ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਜਿਸਾ ਕਿਰਦਾਰ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਦੇ।
پھر کہہ دو اللہ نبی ایسی سیرت نصیب فرما دے, عصمت دی بات کرا, مقام دی بات کرا, سیرت دی بات کرا, حضرات نبی دے اخلاق دی بات کرا, اللہ اکبر کبیر ما ساتھیاں دی فرمائشی قدر کرنا, محبت والے جملے, پیار والے جملے, آقا دی محبت اندر میں پھوتی جڑا, اللہ اکبر کبیر میں موتی پیش کرنا چاہنا, کیسا میرا پیارا آقا, کیسی عصمت میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی, او لوگو ذرا تیار نہ سننا کہ سارے نبیوں کے عہدے بڑے گئے, میرے آقا کا منصب جدا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نون والقلم وما يسطرون, ما أنت بنعمة ربك بمجنون, وإن لك لأجرا غير ممنون, وإنك لعلى خلق عظيم. سارے نبیوں کے عہدے بڑے گئے, میرے آقا کا منصب جدا ہے, وہ امام صفِ انبیاء ہے. اپنا ذہن صاف کرنا, لوگوں میں اعتراضات ختم کرنا چاہنا, محبت والی بات ہے, پیار والی بات ہے, نبی دی ساتھ منوانا چاہنا, نبی دی بات بھی منوانا چاہنا, حضرات نبی دی عصمت کیسی, سبحان اللہ, کہ وہ امام, وہ امام صفِ انبیاء ہے, ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے. میں لفظوں میں کیسے بتاؤں, میں لفظوں میں, توجہ میرے پاس ہے بچے, ہو صرف دو منٹ خاموش ہو جاؤ, میں لفظوں میں کیسے بتاؤں ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے. ایویں نہ کریا کر, نہیں مندے, نہیں مندے جی, وڈے بھرا جی نہیں قدر کرتے نے, میں لعنت بھیجنا ایسے بندے تے جڑا آقا دی وڈے بھرا جی نہیں قدر کرتا ہے. کہنا تا لانتی بندہ ہوئے گا جو آقا دی وڈے پائی جی نہیں قدر کردا ہے. حضرات کی نیگو قدر میرے نزدیک ہے, جملہ ذرا پلے بن کے لے جانا کہ حضرات توجہ کرنا, کہ میں لفظوں میں کیسے بتاؤں ان کی رتبے کی حد ہے تو کیا ہے. ہم نے اللہ کے قرآن میں پڑھا ہے, میرے علماء نے پڑھے, میرے خطبہ نے پڑھیا, میرے مشائخ نے پڑھیا, کہ ہم نے اللہ کے قرآن میں پڑھا گی, بس اللہ ہی ان سے بڑا ہے. کچھ ملا سمجھ آیا جی؟ ہم نے اللہ کے قرآن میں پڑھا گی, بس اللہ ہی ان سے بڑا ہے, سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں, میرے آقا کا منصب جدا ہے, وہ امام صفِ انبیاء ہے, ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے. حضرات بڑا پیارا جملہ تھوڑی نظر کرنے لگا, کہ نام جن جنت کا تم نے سنا گی, ہم نے اس کا نظارہ کیا ہے. میں کس جنت کی بات کر رہا پیا؟ میرے آقا دی سید عیسیٰ جب ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ, نام جنت کا تم نے سنا گی, ہم نے اس کا نظارہ کیا ہے, اور میں یہاں سے تمہیں کیا بتاؤں ان کی نگری کی گلیوں میں کیا ہے. حضرات بڑی قیمتی دعا کرنا چاہنا, آمین کہنا, اللہ مستقل ان کی نگری عطا ہو, پھر کہہ دو آمین. ایک گل ذہن چ رکھا جی, میں بڑا گنہگار ہوں, میں نے اپنی کمزوری دا
اپنی غلطی دا اپنی مسٹیک دا پورا پورا احساس ہے، لیکن میرے علماء تشریف فرمانے آقا دی زبان سچی ہے، نبی دا فرمان سچا ہے، نبی دا آرڈر سچا ہے، نبی دی حدیث سچی ہے، ساری کائنات غلط بیان نہیں کر سکتی ہے، لوگو میرا ایمان ہے اللہ دا قرآن بھی سچا ہے، سونے آقا دا بولو فرمان بھی صحیح. الجامع دی روایت ہے، آقا دا فرمان سلاس دعوات مستجابات لا شک فیہن دعوت المظلوم و دعوت المسافر و دعوت الوالد علی ولدہ. تین ہستیاں ایسیاں نے، تین شخصیتیں ایسیاں نے اللہ جنہ دی دعا رد نہیں کر دے. میرے آقا دا فرمان ہے مظلوم آدمی دی دعا رائے گا نہیں، لوگو باپ اپنے بیٹے واسطے دعا کرے رائے گا نہیں، اور مسافر دعا کرے تے اللہ ضائع، مسافر دی دعا بھی اللہ قبول کر دے نے. میں مسافر ہون دے ناطے ہی دعا دیاں گا، میں مسافر ہون دے ناطے ہی دعا کراں گا، الہی مینوں نہ دیکھی نبی دی زبان دی لاج رکھی، اللہ نبی دے فرمان دی لاج رکھی. اللہ تے نبی نے فرمایا تو مسافر دی دعا رد نہیں کردا، میں دعا کرنا. اللہ جتنے میرے بھائی آئے نے، ویر آئے نے، نوجوان تشریف لے آئے نے، اللہ میرے سفید بالا والے بابے نیند قربان کر کے آئے نے، میری ماواں بہن بیٹیاں آئیاں نے، اللہ میں دعا کرنا سبنا نو مکے بھی لے جا، مدینے بھی لے جا. میں دعا کر اللہ مکے لے جا، مدینے لے جا، الہی انہی دیر تک موت نہ آوے جنی دیر تک مکہ تے مدینہ نہ نظر آ جائے. حضرات توجہ کرنا، جی میں دعا کر رہے ہیں آقا دی عظمت و سلام ہے، دعا بھی کر رہے ہیں کہ اللہ مستقل ان کی نگری عطا ہو، میرے رب سے یہی التجا ہے، کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں، کوئی پوچھے کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں کہ باب جبریل میرا پتا ہے. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے آقا دی سیرت تجربہ، حضرات بات مختصر کر دے، بات میں کسے پاسے لان لگا، قدم قدم تے قدم قدم تے میرے آقا نے امت واسطے دعاواں کیتیاں، میں کس کس موقع دی بات کرا، اگر محبت مصطفیٰ دا تذکرہ کرا، اگر احترام مصطفیٰ دا تذکرہ کرا، اگر فکر مصطفیٰ دا تذکرہ کرا، اگر دعا مصطفیٰ دا تذکرہ کرا، تو لوگ رات بیت جائے لیکن حق ادا نہ ہو سکے. میرے آقا نے قدم قدم تے دعاواں کیتیاں، قدم قدم تے دعاواں کیتیاں، میرے آسو تیرے اگے بڑی مؤدبانہ گزارش کروں گا، تو نبی دینا فرمانی نہ کریا کر، آقا دی بات منیا کر، حدیث منیا کر، نبی دا آرڈر منیا کر، آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی سیرت دے تجربہ دہایا کریا کر. ہاں اگر محبت کرے گا، پیار کرے گا، دنیا دے عزت پا دائے گا، شانت میں مقام پا دائے گا، اور کل قیامت دا دن ہوئے گا، اللہ آقا دا ساتھ نصیب فرما دیں گے. سنت دا سمر تینو ساتھ نہیں فرمایا جی، قدر کراں کہ سنت دا سمر تینو روز جزا ملے گا. میں پڑھن تو بغیر ہی دس دیتا، سنت دا سمر تینو روز جزا ملے گا، مدنی دی پیروی کر راضی اللہ ملے گا، سوا لکھ نبی اللہ دے ود ود کے شان والے اقصاد وچ ملن گے، سترہ بنان والے سوا لکھ نبی اللہ دے ود ود کے شان والے اقصاد وچ ملن گے، سترہ بنان والے متنی براک والا اگے کھڑا ملے گا. سنت دا سنت نال ہے نا پیار، ماشاء اللہ ہے نا حدیث نال پیار، اور بولو تو صحیح نبی نال پیار ہے نا سچا، ہاتھ کھڑے کرو ہاں جنہ جنہ سچا پیار ہے، ماشاء اللہ منہ تا پھیر لو. سنت دا سمر تینوں سمجھ آ گئی ہے،
یا اللہ تیرا شکر ہے سمجھ آ گئی. سنت دا سمرتینو روسے جزا ملے گا مدنی دی پیروی کر راضی اللہ ملے گا. محبت کریں گے سونے آئے حضرات توجہ کرنا کیسی سن سلا ملنے والا ہے کہ فاروق تے علی بھی سونے دے یار مل سی ابو بکر سب تو وکھرا تینو یار غار مل سی. کول نہیں میں کہندا اللہ دا قرآن ترجمہ نہیں کر رہا ہے. فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. سادہ ترجمہ ایویں پیش کر دیا فاروق تے علی بھی سونے دے یار مل سی ابو بکر سب تو وکھرا تینو یار غار مل سی عثمان ذلن رہن تینو با حیا ملے گا. ارے سنت دا سمر تینو روسے جسا ملے گا مدنی دی پیروی کر راضی اللہ ملے گا. حضرات حدیث نعمت دے طور تے بات کرن لگا میں اعتراض نہیں کردا کسے تے اعتراض نہیں کردا. حضرات توجہ توجہ کہ دنیا دے مسلکاں دی اس جگت لے تلاشی ہر ایک مسلک دے اندر کمزوری نظر آسی. دنیا دے مسلکاں دی کچھ صحابہ نو گالیاں بکھدا پیا ہے کسے نبی دے مقابلے دے اندر اپنے پیر نو کھڑا کر چھڑیا ہے کسے نبی دے مقابلے دے اندر اپنے امام نو کھڑا کر چھڑیا ہے اپنے وڈیرے نو کھڑا کر چھڑیا ہے. لیکن حضرات توجہ کریم اعتراض نہیں کردا اور دنیا دے مسلکاں دی اس جگت لے تلاشی ہر ایک مسلک دی اندر کمزوری نظر آسی اخلی حدیث مسلک سب تو کھرا ملے گا. سنت دا سمر سنت دا سنت دا سمر تینو روسی جزا ملے گا رے مدنی دی پیروی کر راضی اللہ ملے گا. اور کوئی سمجھ نہ آئے تے اس میری بات نو پلے بن کے لے جا قیامت دا دن ہوئے گا. صحیح بخاری دی حدیث دا ترجمہ کر رہے ہیں حضرات توجہ کر توجہ کر. مخشر رب نفسی کل انبیاء بولی سی مائی باپ سجن بیلی ایک دوجہ تو لکی سی. حریصن علیکم دا ترجمہ ایویں پیش کر دیاں مخشر رب نفسی کل انبیاء بولی سی مائی باپ سجن بیلی ایک دوجہ تو لکی سی امت لی شاف مخشر تیرے لی شاف مخشر سجدے تے پیو ملے گا. حریصن علیکم حریصن علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام. اج میں پیو والے بھی نہیں اج میں پیو والے بھی نہیں سنونی ہے جی. دعا دی درخواست ہے اللہ ماواں ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں ہواواں
ਕੋੜੇ ਰੋਣਾ ਚੁੱਪ ਚੰਗੀ ਸੁਣ ਲਓ ਏ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਇਸ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੇ ਜੀ ਬੱਲੀਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਇਸ ਜੁਮਲਿਆਂ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਇਸ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੇ ਜੀ ਬੱਲੀਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਦੁਆਵਾਂ ਲੁਗਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਕੁਰਆਨ ਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਪਰਮਾਨ ਪੜੋ ਲੋਗੋ ਕੁਰਆਨ ਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਫਰਮਾਨ ਪੜੋ ਲੋਗੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਮਾਂ ਦੀ ਇਹਸਾਨ ਕਰੋ ਲੋਗੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਮਾਂ ਦੀ ਇਹਸਾਨ ਕਰੋ ਲੋਗੋ ਨਸਮਾਂ ਚ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾਵਾਂ ਲੁਗਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਇਸ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੇ ਜੀ ਬੱਲੀਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਦੁਆਵਾਂ ਲੁਗਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਔਰ ਸੁਣ ਨਰਾਸ਼ ਜੇ ਮਾਂ ਹੋਵੀ ਮੇਰੇ ਬਾਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਣਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਜੇ ਮਾਂ ਹੋਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਜੇ ਮਾਂ ਹੋਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਜੇ ਬਾਪ ਹੋਵੀ ਮੇਰੇ ਬਾਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਣਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਸਰਦ ਉੱਤੇ ਕਦੀ ਬਦਲੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਨ ਦੀ ਮਾਵਾਂ ਬਾਜ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਖੁਸ਼ਮ ਜਾਵਾਂ ਲੋਗ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਇਸ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੇ ਜੀ ਬੱਲੀਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਦੁਆਵਾਂ ਲੁਗਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਘਰਾਨਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੁਣਦਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦਰਾਜ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਦੁਆਏ ਹਕੀਕਤ ਬਾਤ ਕਿ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਘਰਾਨਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਗਮਖਾਰ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਦਿਲਦਾਰ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਗਮਖਾਰ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਦਿਲਦਾਰ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਮਾਵਾਂ ਜਦੋਂ ਰਾਜ਼ੀ ਤੇਰੀ ਸੌਖੀਆਂ ਨੇ ਰਾਵਾਂ ਲੁਗਮਾ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਇਸ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੇ ਜੀ ਬੱਲੀਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਦੁਆਵਾਂ ਲੁਗਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਬਹਿਤੇਰੀ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਮੁਕਾ ਤਾਹਿਰ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਬੈ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਮੁਕਾ ਤਾਹਿਰ ਸਭ ਰੁੱਸ ਜਾਵਨ ਪਰਮਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਖਫਾ ਤਾਹਿਰ ਸਭ ਰੁੱਸ ਜਾਵਨ ਪਰਮਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਖਫਾ ਤਾਹਿਰ ਕਰੇ ਰੱਬ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਲਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਦੁਆ ਤਾਹਿਰ ਸਭ ਲੋਕ ਸਮਝ ਜਾਵਣ ਕੋਈ ਨਜ਼ਮ ਸੁਣਾ ਤਾਹਿਰ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਰਜ਼ਾਵਾਂ ਨਾਲ ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾਵਾਂ ਲੁਗਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਇਸ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਦੇ ਜੀ ਬੱਲੀਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਦੁਆਵਾਂ ਲੁਗਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਦੁਆ ਦੀ ਦਰਖਾਸਤ ਹੈ ਬਿਮਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਸਿਹਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਹਾਜੀ ਤਾਲਬ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਵਾਲਦਾ ਸਾਹਿਬਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸਿਹਤ ਵਾਲੀ ਲੰਬੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਭਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਜਵੇਦ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਮਗਫਰਤ ਫਰਮਾਏ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹਿ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ ਵਲ ਆਕਿਬਤੁਲ ਮੁਤਕੀਨ ਵਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮੁ ਅਲਾ ਰਸੂਲਿਹਿ ਅਲ ਕਰੀਮ ਮੁਹੰਮਦਿਨ ਵ ਆਲਿਹਿ ਵ ਸਹਾਬਿਹਿ ਵ ਦੁਰਿਯਾਤਿਹਿ ਅਹਲਿ ਬੈਤਿਹਿ ਅਜਮਾਈਨ
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء الله يغادر السقما اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ربنا اغفر لنا ولوالدينا الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك میرے اللہ سڑے حال تیرے ہم فرما اللہ تیرے گناہگار بندے خطا کار بندے اللہ در ادھر فرما اللہ سڑے دن دے گناہ سڑے رات دے گناہ سڑے ظاہر باطن صغیرہ کبیرہ گناہ اللہ معاف فرما اللہ تیری انا فرمانیاں کر کر کے بڑے شرمندہ اللہ در ادھر فرما میرے سونے اللہ تیرے عذاب کول بڑا ڈر لگدا اللہ محفوظ فرما اللہ تیری گرفت کول بڑا ڈر آندا درگزر فرما اللہ اپنے غصے کو محفوظ فرما الہی تو ساڈے تے راضی ہو جا اللہ محبت اپنا پیار نصیب فرما اللہ فتنیاں دا دور آزمائشاں دا دور ہر پاسے دین دے ڈاکو ایمان دے ڈاکو عزتاں دے ڈاکو پھر رہے اللہ زندگی شان والی دے دے موت ایمان والی دے دے اللہ زندگی شان والی دے دے موت ایمان والی نصیب فرما اللہ اج دے پروگرام نو قبول فرما اللہ اے آنا جانا قبول فرما سننا سنانا اللہ قبول فرما ساتھیاں دا بیٹھنا تشریف لے آنا اللہ قبول فرما اللہ تو اپنے قرآن اندر اعلان فرمایا عاملات الناصبا عاملات الناصبا تسلا نار الحامیہ بڑے بڑے بد نصیب ایسے ہون گے نیکیاں کر کر کے تھک چکے ہون گے جہنم دا ایندھن بن جان گے اللہ سی پناہ مانگنے ایسے لوگا کو محفوظ فرما اللہ اپنی رحمت نال قبول فرما نیکیاں ضائع نہ کرنا اللہ قبول فرما اللہ میرے سچے بھائی دا جو جو عزیز بیمار صحت والے ایمان والی زندگی نصیب فرما اللہ جنہ دے بہن بھائی ماں باپ رشتے دار بیمار نے صحت نصیب فرما اللہ لوگا دے دنیا تے دوا خانے تیرا عرصے عظیم تے شفا خانے اللہ صحت نصیب فرما اللہ میرے بھائی کری اقبال قصوری صاحب بیمار نے اللہ صحت عطا فرما اللہ ساڈے ویر نو صحت والے ایمان والے لمبی زندگی نصیب فرما اللہ میرے اسٹیج دی زینت میرے اسٹیج دی رونق تے بہار اللہ تو ناممکن ممکن بنا لیں اللہ صحت عطا فرما اللہ تیرے اگے مشکل تو کوئی نہیں اللہ صحت والے ایمان والے لمبی زندگی عطا فرما اللہ میرے جس چیز پائی دا جو جو عزیز فوت ہویا ایمان دی حالت دے اندر اللہ جنت نصیب فرما اللہ جنہ دے بہن بھائی رشتے دار ماں باپ ایمان دی حالت دے اندر دنیا تو چلے گی اللہ کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما جڑے میرے بہن بھائی بے اولاد نے نیک اولاد نصیب فرما اللہ جنہ کول بچے نے نیک بچے عطا فرما جنہ کول اولاد اللہ نیک بنا دے امی ابو دے اکھاں دی ٹھنڈک بنا دین دے دائی بنا دین دے سپاہی بنا اللہ امت
مسلمانوں اتفاق و اتحاد نصیب فرما, اللہ امت مسلمان دی مدد فرما, اللہم انصرنا ولا تنصر علینا, اللہم انصرنا ولا تنصر علینا, اللہم انصر الاسلام والمسلمین, اللہم انصر الاسلام والمسلمین, اللہم انصر الجہاد والمجاہدین, اللہم انصر الجہاد والمجاہدین, اللہم دمر علی اعداء الدین, اللهم دمر على أعداء الدين, اللهم لعن عن الكفرة الذين يسدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك, اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم وخرد بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, فانصرنا على القوم الكافرين, میرے اللہ اپنے رحمت دے نال معاف فرما, ربنا اغفر لنا وتب علينا, ربنا اغفر لنا وتب علينا, ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الغفور, ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الغفور, ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم, ربنا اغفر لنا ولوالدينا الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم, صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه أجمعين والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الجهاد والمجاهدين, اللهم انصر الجهاد والمجاهدين, اللهم دمر على أعداء الدين, اللهم دمر على أعداء الدين, اللهم لعن عن الكفرة الذين يسدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك, اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم وخرد بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, فانصرنا على القوم الكافرين, میرے اللہ اپنے رحمت دے نال معاف فرما, ربنا اغفر لنا وتب علينا, ربنا اغفر لنا وتب علينا,
ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الغفور ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الغفور ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا الاحياء منهم والميتين برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين